बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टाकरा एक्सक्लूसिव में खुश आमदीद। अभी का जो टाकरा है जी वो बड़ा अफसरदा सा है, इसलिए कि गुज़श्ता आपको पता है कि गुज़श्ता दिनों जो ईरानी सदर इब्राहिम रईसी साहब थे वो पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए थे और आज वो आज़रबाईजान में ईरान और आज़रबाईजान मिल के एक डैम बनाया था और उस डैम के इफ्तिताह के लिए वो वहाँ तशरीफ़ लेके गए थे और वहाँ पे वापसी पे उनका जो हेलीकॉप्टर था वो गिर गया और क्रैश हुआ। 3 हेलीकॉप्टर बेसिकली जा रहे थे। 3 में से जो एक हेलीकॉप्टर है जिसमें इब्राहिम रईसी साहब सदर ईरान उसमें थे और भी उनके साथ लोग थे और वो उसके बारे में बताया जा रहा है हेलीकॉप्टर के बारे में कि वो क्रैश हुआ है। 2 जो हेलीकॉप्टर थे वो अपनी मंजिल पे पहुंच गए। उसमें ये बताया जा रहा है कि क्योंकि फोग और जंगलात और पहाड़ और ज़्यादातर धुंध है उसकी वजह से जो मौसम की ख़राबी की वजह से हेलीकॉप्टर जो है वो हादसे का शिकार हुआ है और जो तलाश है इसके बारे में अभी तक जो है वो मुतज़ाद इत्तलाआत हैं। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे जी। हमारे हमसाए हमारे मुसलमान भाई हैं, गुज़श्ता दिनों हमारे पास तशरीफ़ भी लाए थे और मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि जो ईरानी मीडिया है उसने दावा किया है कि रेस्क्यू टीमों ने हादसे का शिकार होने वाले ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर को तलाश कर लिया है, जबकि हिलाल अहमर की जो रेस्क्यू टीमें हैं उन्होंने कहा है कि हम ये जो खबर है ये गलत है क्योंकि जाए हादसा की तलाश उन्होंने कहा ताहाल जारी है। इधर ईरानी हुकाम ने भी इस बात की तस्दीक की कि रेस्क्यू टीमें अभी तक हेलीकॉप्टर की जाए हादसा पे अभी तक वो नहीं पहुंच सके। तलाश बहरहाल जारी है जी और क्योंकि उसकी वजह यह है कि मुतज़ाद इत्तलाआत हैं और हादसे के बाद ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर के अमले के 2 अफराद से रब्ता हुआ है। ये मोहसिन मंसूरी ईरानी सदर के एग्जेक्टिव अमूर के नायब जो है ना मोहसिन मंसूरी साहब, उन्होंने बताया है कि 2 लोगों ने रब्ता किया है जिस वजह से होप है कि अल्लाह करे वो खैरियत से हैं। अल जज़ीरा टीवी के मुताबिक मोहसिन मंसूरी का कहना है कि अमले के अरकान से रब्ता होना उम्मीद अफजा बात है। इससे ज़ाहिर होता है कि हादसे की शिद्दत ज़्यादा नहीं थी। अभी तक उस इलाके की वहाँ जहाँ पे ये क्रैश हुआ है वहाँ पे 65 टीमें जो हैं वो उनको वहाँ पे तलाश कर रही हैं हेलीकॉप्टर को कि वो उसने क्रैश लैंडिंग की है तो कहाँ की है। इसके अलावा सऊदी अरब और तुर्की ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर हादसे में उन्होंने कहा जी हम मदद करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की तरफ से भी शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी और उसके अलावा मरियम पंजाब की वज़ीर आला उनकी तरफ से इज़हार तफ्तीश के बयानात सामने आए हैं और उन्होंने कहा कि अल्लाह करे वो खैरियत से हों। और मैं आपको बताऊं कि ये जो इब्राहिम रईसी साहब हैं ये कोई आम बंदे नहीं हैं जनाब, ये बहुत अहम समझी जाने वाली शख्सियत है ईरान में। मैं इनके बारे में आपको थोड़ा सा इसलिए बताना चाहूँगा ताकि आपको इनकी इनका बैकग्राउंड जो है ये पता चल सके कि ईरान के सुप्रीम लीडर अली खamenei के बाद ईरान का आला तरीन ओहदा सदर का ओहदा है, जो कि इस वक्त इब्राहिम रईसी साहब जो हैं वो सदर ईरान हैं। ईरान में हुकूमत का जो सरबरा है वो सदर होता है जिसके पास मुकम्मल इख्तियारात होते हैं। सदर ही वज़रा का इंतखाब करता है, ताहम इसके लिए सुप्रीम लीडर और पार्लियामेंट से मंजूरी ज़रूरी होती है। ईरान के सदर जो मौजूदा सदर हैं इब्राहिम रईसी साहब, इन्होंने सदारती इंतखाबात के बाद 3 अगस्त 2021 को ईरान के 8वें सदर ये मुंतखब हुए थे और वो 14 दिसंबर 1960 को खुरासान में पैदा हुए और 1987 तक इस्लामिक रिपब्लिकन पार्टी के रुकन रहे हैं। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी साहब अगस्त 1994 से 2004 तक चेयरमैन जनरल इंस्पेक्शन
آفس رہے ہیں، جس کے بعد اگلے 10 سال ایران کے پہلے ڈپٹی چیف جسٹس کے عہدے پر بھی فائز رہے۔ ابراہیم رئیسی صاحب 2006 میں 68% افراد کی جو حمایت سے ایران کی اسمبلی آف ایکسپرٹ کے رکن بنے، اور اس کے بعد 2 مرتبہ پھر سے ایران کی جو اسمبلی ہے، اسمبلی آف ایکسپرٹ کے رکن منتخب ہوئے۔ ابراہیم رئیسی صاحب جو ہیں وہ ایران کے پروسیکیوٹر جنرل کے عہدے پر بھی 2014 سے اپریل 2016 تک فائز رہے، جبکہ 1980 میں وہ تہران کے ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل کے عہدے پر بھی فائز رہے تھے۔ مارچ 2019 میں ابراہیم رئیسی کو ایران کے سپریم لیڈر علی خامنئی نے چیف جسٹس آف ایران تعینات کر دیا، جس کے بعد وہ جولائی 2021 تک چیف جسٹس آف ایران کے عہدے پر فائز رہے۔ 3 اگست 2021 کو ابراہیم رئیسی صاحب 62 یعنی کہ 62.9% ووٹ حاصل کر کے ایران کے 8ویں صدر منتخب ہوئے۔ اس سے قبل 2017 میں بھی ابراہیم رئیسی صاحب نے پاپولر فرنٹ آف اسلامک ریولوشن فورسز کے امیدوار کے طور پر صدارتی انتخاب میں حصہ لیا تھا، تاہم اس وقت وہ کامیاب نہیں ہو سکے تھے۔ اچھا، میں تھوڑا سا کیونکہ اپڈیٹ آ رہی ہے تو میں نے کہا ساتھ ساتھ آپ کو میں اپڈیٹ کرتا جاؤں۔ ایران کے سرکاری ٹی وی نے ابھی بتایا ہے کہ ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر کو حادثہ ایرانی دارالحکومت تہران سے تقریباً 600 کلومیٹر شمال مغرب میں آذربائیجان کی سرحد پر واقع شہر جوزفا کے قریب خراب موسم کی وجہ سے پیش آیا۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چاہوں کہ ابراہیم رئیسی صاحب آج یعنی کہ اتوار، یعنی کہ جو گزشتہ دن ہو گیا، گزشتہ دن اتوار کی صبح آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کے ساتھ ایک ڈیم کا افتتاح کرنے کے لیے آذربائیجان میں تھے۔ یہ تیسرا ڈیم ہے جو دونوں ممالک نے دریائے اراس پر تعمیر کیا تھا۔ ایران اپنے ملک میں مختلف قسم کے ہیلی کاپٹر اڑاتا ہے، لیکن بین الاقوامی پابندیوں کی وجہ سے یہ جو ہیلی کاپٹرز ہیں ان کے پرزے حاصل کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کا فوجی فضائی بیڑا بھی زیادہ تر 1979 کے اسلامی انقلاب سے پہلے کا۔ ایران پہ امریکہ نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں، جس وجہ سے ان کے جو ہیلی کاپٹرز اور اس طرح کی جو اور چیزیں ہیں وہ پرانی ہیں، اور ان کی مینٹیننس بھی اس طرح نہیں ہوتی، پرزے بھی پرانے استعمال ہوتے ہیں، بڑی مشکل سے یعنی کہ ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ میں آپ کو مزید بتاتا جاؤں کہ غیر ملکی خبر رساں کی جو رپورٹس ہیں ان میں جو کہا گیا ہے کہ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی، ان کے وزیر خارجہ کو لے جانے والا ہیلی کاپٹر آذربائیجان کی سرحد سے واپسی پر شدید دھند میں پہاڑی علاقوں کو عبور کرتے ہوئے گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ یہ غیر ملکی میڈیا بتا رہا ہے۔ عہدیدار نے کہا کہ ہیلی کاپٹر حادثے کے بعد رئیسی صاحب اور وزیر خارجہ حسین امیراب الحیان کی زندگی خطرے میں ہے۔ نیوز ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق ایک عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ بتایا ہے کہ اب بھی پر امید ہیں، لیکن جائے حادثہ سے ملنے والی جو معلومات ہیں وہ بہت ہی تشویشناک ہیں جناب۔ تو اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ اور میں نے آپ کو تقریباً یہ بتا دیا ابراہیم رئیسی صاحب کے حوالے سے کہ ابراہیم رئیسی صاحب جو وہ ہیں وہ ان کی کیا امپورٹنس ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ نا کافی زیادہ اور بھی دوسرے جو میڈیا ہیں، خبر رساں ادارے جو ہیں جیسے تسنیم ہے، اسی طرح سرکاری ادارہ ایران کی سرکاری خبر ایجنسی ہے ارنا کی جانب سے ٹیلی گرام پر نشر کی جانے والے خطاب کے دوران احمد وحیدی نے کہا ہے کہ اب مختلف امدادی گروپ علاقے کی طرف بڑھ رہے ہیں، لیکن دھند اور ناسازگار موسم اور حالات کو دیکھتے ہوئے انہیں ہیلی کاپٹر تک پہنچنے میں کچھ وقت لگ سکتا ہے۔ ابھی تک وہاں پہنچنے کی تقدو کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایرانی صدر کو اور دوسرے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ
ان کی حفاظت فرمائے. ہماری بہت ساری دعائیں ان کے لیے ہیں. میں نے سوچا کہ فوری طور پہ ایک تو آپ کو اپڈیٹ دے دوں، اور دوسرا ابراہیم رئیسی صاحب کی جو امپورٹنس ہے کہ وہ کتنے اہم آدمی ہیں ایران میں نے کہا فوری طور پہ آپ کو بتایا جائے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.